أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. محترم حضرات، درمیان میں طلاق کے مسائل بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے دودھ پلانے اور رضاعت کے سلسلے میں کچھ احکامات دیے، کل اس کے سلسلے میں بات آئی. اب یہاں پھر ایک ایسی عورت کی عدت کا مسئلہ بیان کیا گیا جس کے شوہر کا انتقال ہو گیا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، والذین یتوفون منکم، تم میں سے کسی مرد کا انتقال ہو جائے، وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا، اور ان کی بیویاں پیچھے رہ جائیں، بیویوں کو چھوڑ کر کے چلے جائیں. يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ 4 أشهر و10، تو ایسی عورتیں 4 مہینے 10 دن عدت گزارے گی. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، جب ان کی عدت پوری ہو جائے، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، ان پر کوئی گناہ نہیں اگر وہ اپنے سلسلے میں کوئی قدم اٹھائے. اللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ تعالیٰ اچھی طرح سے جانتا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو. دیکھیے، اس آیت کے اندر عدت وفات کا ذکر ہے. ایک ایسی عورت جس کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے، چاہے وہ عورت کے ساتھ ہم بستری کر چکا ہو یا ہم بستری نہیں کر چکا ہو، اگر وہ اس کی بیوی ہے، نکاح ہو چکا ہے، تو پھر 4 أشهر و10، اس کی عدت کتنے دن ہے؟ 4 مہینے 10 دن، قمری مہینوں کے حساب سے اس کا حساب کیا جاتا ہے. ہر عورت کا کہ شوہر کے انتقال کے بعد عدت یہی ہے، سوائے حاملہ عورتوں. قرآن مجید کے اندر حاملہ عورتوں کی عدت الگ سے بیان کی گئی ہے. وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ، حاملہ عورتوں کی عدت حمل کے مطلب ہونے تک، ڈیلیوری تک ہے اس کا، وضع حمل جسے کہتے ہیں، وضع حمل تک وہ عورت کو عدت کے اندر بیٹھنا پڑے گا، چاہے 9 دن، چاہے 9 مہینے، چاہے حمل کے ابتدائی دنوں کے اندر شوہر کا انتقال ہو گیا تو حمل ہونے تک، یا پھر انتقال کے کچھ ہی منٹوں کے بعد اگر ولادت ہو جاتی ہے عورت کی، تب اس کی عدت ختم ہو جاتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ مطلقہ کی عدت کتنے دن تھی؟ 3 حیض 3 طہر، باقی کے 3 پیریڈ، حیض کے 3 پیریڈ. جب مطلقہ کی اتنی کم ہے، تو ایک عورت جس کے شوہر کا انتقال ہوا ہے، اس کے لیے یہ اضافہ تھی 4 مہینے 10 دن، اس کی کیا حکمت ہے؟ کی حکمت یہ بتاتے ہیں. اگر ایک عورت کے شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے، تو اس کے دل پر بڑا گراں گزرتا ہے، بڑے کٹھن حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ایسی صورت میں عورت کیونکہ بڑی رقیق القلب، نرم دل والی ہوتی ہے، تو وہ اس صدمے کو برداشت کرے. اس لیے شریعت نے کیا کہا، 4 مہینے 10 دن وہ سوگ منا سکتی ہے، عدت میں رہ سکتی ہے، تاکہ اس دوران اس کے دل کو طاقت ملے. اور عدت کے اندر ایسی ایسی چیزوں سے منع کیا اسلام نے، تاکہ کیوں منع کیا؟ اس لیے منع کیا تاکہ اس کا دل اس معاملے میں نرم نہ پڑ جائے. مثلا عورت سے یہ کہا کہ بناؤ، سنگھار نہ کرے، مہندی نہ لگائے، اور اس کے شوق کا اظہار کرے، بہرحال ہر طریقے سے. اس لیے قرآن مجید نے متعلقہ عورت کی عدت، متعلقہ متوفع عنہا زوجہا، ایسی عورت جس کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے، 4 مہینے 10 دن متعین کیا ہے. اچھا، یہ عدت کیوں گزاری جاتی ہے؟ ایک سوال یہ بھی ہے، عدت میں کیوں بٹھایا جاتا ہے؟ عدت میں اس لیے بٹھایا جاتا ہے جسے اصطلاح کے اندر، شریعت کی اصطلاح میں استبراء رحم کہتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ عورت کا رحم پوری طریقے سے صاف ہے، اس کے اندر کسی قسم کے بچے کی پرورش کا امکان نہیں. یہ کلیئر کرنے کے لیے شریعت اس کو کتنے دن بٹھاتی ہے؟ 4 مہینے 10 دن بٹھاتی ہے. اس کی بھی بہرحال حکمتیں ہیں. اسی لیے قرآن مجید نے عورت کو 4 مہینے 10 دن بیٹھنے کا حکم دیا، کیونکہ عورت بہت
وہ محسوس کرتی ہے شوہر کی کمی، اس لیے اسلام نے اس کے ساتھ ہمدردی کرتے ہوئے اس کو 4 مہینے 10 دن عدت کے اندر بیٹھنے کو حکم دیا۔ ہم لوگ بار بار سنتے آتے ہیں عدت ہے، عدت بین بیٹھنا، عدت کیا چیز ہے؟ دراصل عدت اس مدت کو کہتے ہیں جس میں عورت شوہر کی جدائی کی وجہ سے، شوہر کے انتقال کی وجہ سے، یا کسی وجہ سے نکاح ٹوٹنے کی وجہ سے جو مدت انتظار میں گزارتی ہے، اس مدت کو شریعت کی اصطلاح میں عدت کہا جاتا ہے۔ ایسی ہر عورتوں کی عدت الگ ہے۔ طلاق دینے والی عورت کی عدت کا ذکر آ چکا، اب شوہر کے انتقال کی عدت یہاں بیان کی گئی، 4 اشہر و 10 دن، 4 مہینے 10 دن۔ فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُمْ، جب یہ 4 مہینے 10 دن مکمل ہو جائیں، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، تک اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، گھر سے باہر کسی کام سے جا رہی ہے یا اپنی شادی کا انتظام خود کر رہی ہے، کوئی مرد اس کو پسند آ رہا ہے تو وہاں پیغام بھیج رہی ہے، بہرحال جو بھی شکلیں ہو سکتی ہیں، بالمعروف، معروف طریقے کی جو شکلیں ہیں، مطلب جو سماج کے اندر جو معروف، اس کو اچھا سمجھا جاتا ہے، وہ غلط نہیں سمجھا جاتا، ایسے راستے اگر عورت اختیار کرتی ہے، فلا جناح علیکم، کوئی گناہ اس پر نہیں ہے، نہ عورت کو کوئی تانا دے سکتا ہے۔ 4 مہینے 10 دن نہیں ہوئے ابھی، تو صرف عدت ہو کر کے ابھی کچھ ہی دن ہوئے ہیں، ان کو شادی کی سوچ گئی ہے، اس طریقے کے تانے کوئی نہیں دے۔ قرآن مجید کہہ رہا فلا جناح علیکم، کوئی گناہ نہیں ہے اس کے اوپر۔ یا پھر کوئی اور طریقے سے عورت کو بھی ٹارچر کرے اس کے گھر والے، یہ بھی درست نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اللہ بما تعملون خبیر، تم اگر اس طریقے کی کوئی چیزیں کرتے ہو، ایسی کوئی حرکتیں ہیں، یا پھر ایک عورت اپنا نکاح کا انتظام کرتی ہے تو اس کے تعلق سے تم غلط باتیں سوچتے ہو، پھیلاتے ہو، یہ مت سوچو کہ اللہ نہیں دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز سے باخبر ہے، ہر چیز کو جانتا ہے۔ پھر کچھ اور مسائل اسی سلسلے کے آگے آ رہے ہیں، انشاءاللہ اس پر گفتگو ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان آیات پر غور کرنے کی توفیق نصیب کرے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔